کل بھائی نے سوال کیا کہ جس طرح سے اسلام میں یکجہتی کا ایک کا ہے تو پھر یہ مختلف ادارے کیوں پہلے اداروں پر سوال کیا اور چند اداروں کے نام بھی لیے آئی آر سی اور آئی آر ایف ایسے ادارے کیوں سب سے پہلی چیز یاد رکھیے جو ادارے یا تنظیمیں ہیں ان کے الگ الگ مقاصد ہوتے ہیں ان مقاصد کی طرح یہ قائم ہوتی ہے اور یہ اس کے تحت کام کرتی ہیں اور ہر ادارہ یا تنظیم دوسرے کی مدد کرتی ہے جہاں تک وہ کر سکے ٹھیک ہے اور شریعت اس سے روکتی نہیں ہے جس کی مثال یوں ہے کہ اورنگ آباد میں کئی اردو اور انگلش اسکول ہیں لیکن سب ایک جگہ آ کے کیوں نہیں اسکول کھولتے اور ایک بڑا اسکول کیوں نہیں بناتے بات سمجھ میں آ رہی سب الگ الگ مقامات میں الگ الگ جگہ ایک ہی کوشش کر رہے ہیں بچوں کو تعلیم دینا تو ایسے مختلف تنظیمیں ہوتی ہیں جو مختلف کام کرتی ہے مقصد یہ ہے امت عوام کے اندر یا تو بیدارگی کچھ فائدے کچھ چیزیں یا علم کا پھیلانا یا لوگوں کو صحیح چیز بتانا یہ ان کا مقصد ہوتا ہے دوسرا سوال کیا کہ پھر دیگر تنظیموں میں جو لوگ بڑھ چکے ہیں اس کا جماعتوں میں جو بڑھ چکے ہیں اس کا کیا ہے اور کسی نے کہا کہ ایک جماعت سے جڑنا ضروری ہے تو پہلی چیز یاد رکھ لیجیے ایک جماعت سے جڑنا ضروری ہے جس سے مراد مسلمانوں کی جماعت ہے جو ہم سب ہے جو عموماً کہا جاتا ہے کہ ایک جماعت سے جڑنا ضروری حدیث میں جو جماعت کا لفظ آتا ہے اس سے مراد مسلمانوں کی اجتماعیت ہے لیکن کچھ لوگ کیا کرتے ہیں اپنے مخصوص طرف اشارہ کرتے ہیں اس سے مراد ہم ہیں اس سے مراد ہم ہیں یا اس سے مراد اکثریت اور اقلیت ہے اس سے مراد فلاں اور فلاں نہیں یاد رکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث میں بیان کیا فرقہ ناجیہ کے تعلق سے یا جو بھی قرآن و حدیث کے اندر ہم دیکھتے ہیں حق اور باطل کا معاملہ تو حق ہمیشہ اقلیت میں رہا ہے تھوڑا ہی رہا ہے تو کوئی اقلیت اور اکثریت کا تقاضا نہیں ہے اس شریعت میں یاد رکھ لیجیے ہاں حق حق ہے پھر ایک ماننے والا ہو یا دو ماننے والا ہو یا دس ہو یا کروڑ ہو حق حق ہوتا ہے اور باطل باطل ہے چاہے پوری دنیا کیوں نہ اس کو مانے ٹھیک ہے تو کسی ایک جماعت سے جڑنے سے مراد مسلمانوں کی جماعت مطلب مسلمانوں میں رہنا کٹ کے نہیں رہنا ان سے یہ اس سے مراد ہے ٹھیک ہے ورنہ رسول اللہ فرماتے شیطان کے لیے آسان اشک لینا ٹھیک اور جتنے بھی جماعتیں بنتی ہیں یا جو بنی ہیں جو چلتی ہیں تمام کے چند مقاصد ہیں تمام کے چند مقاصد ہیں اور ان مقاصد تحت وہ کام کرتی ہے اور یہ بھی درست ہے اس میں بھی کوئی حرج نہیں کوئی یہ نہ کہ نہیں پھر ایک ہی جماعت ہونا چاہیے نہیں ضروری نہیں ہے اتنی بڑی امت ہے ناممکن ہے کہ ایک جماعت یا ایک تنظیم کام کر سکے تو مختلف جماعتیں مختلف تنظیمیں کام کریں اور ہر جماعت و تنظیم دوسرے کے لیے دھاگے کا کام کرے اس طرح ہر دھاگا دوسرے دھاگے کو مضبوطی دے کے کپڑا بناتا ہے دیکھیے بہت چھوٹے چھوٹے دھاگے لیکن ایک مضبوط کپڑا ہے ہر جماعت ہر تنظیم جوڑے لیکن مسئلہ یہاں ہوتا ہے کہ تھوڑا سا یہاں جب ہم کسی سے جڑتے ہیں ہم توڑنے لگ جاتے ہیں اس کی مثال دوں گا میں ہر بار یہ مثال دیتا بھی ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اسلام نازل ہوا آپ پر پہلی وحی آئی آپ پہلے کہاں جاتے تھے مکہ چھوڑ کر ایک غار میں جا کر عبادت کرتے رہتے تھے یہ آپ کا حال تھا مطلب اکیلا پن اور اکیلے رہ کر عبادت کرتے اللہ کی بہرحال جو بھی رہا ہوں گا ذکر کرتے آپ عبادت کے طریقے تو نہیں تھے اس زمان ذکر کرتے اور فکر کرتے زمین و آسمان میں کہ یقیناً یہ لات عزا منات یعوذ یعوق نصر انہوں نے نہیں بنایا ہے کوئی نہ کوئی ہے بنانے والا لیکن جو جو آپ پر اسلام آتا ہے کہ آپ لوگوں میں داخل ہوتے گئے لوگوں میں داخل ہوتے گئے لوگوں میں داخل ہوتے گئے حتیٰ کہ مدنی دور میں آپ جو خلیفہ یا مسلمانوں کے لیڈر بن گئے ایک شخص جو دنیا سے دور جا کر توشہ وشہ باندھ کر ہفتہ ہفتہ دور رہتا انسانوں سے وہ جیسے ہی اس پہ اسلام آتا گیا وہ اس لوگوں میں گھستا گیا اب آئیے ہمارا اسلام سے کیا ہوتا ہے میں بے دین تھا تو میں سب جگہ جاتا آتا تھا یہاں بھی جاتا ہوں وہاں بھی جاتا ہوں ان کے پاس بھی ان سے بھی جا رہا ہوں خالہ چچی پھپھو سب سے مل رہا ہوں نانا دادا سب سے اچھے تعلقات اب میں نے تھوڑا دین کا علم حاصل کیا ان سے بات نہیں کرتا میں ادھر جاتا نہیں میں یہ کام کرتا نہیں میں اور علم حاصل ہوا اب وہ بھی بند یہ بھی بند ان سے بات بند اور دیندار ہوا ان سے رشتہ ٹوٹ گیا ان سے بات بند ہو گئی ان سے جھگڑا کر لیا ان سے فلاں اور دیندار ہو گیا اور تھوڑے دن میں وہ اکیلا مسلمان دنیا میں گھومتا رہتا بس اپنے آپ کو توحید پرست جنتی سمجھ کے گھوم رہا ہے باقی سب جہنم میں دکھتے اس کو ادھر ادھر والے تو مسئلہ یہ ہے رسول اللہ پر اسلام آیا آپ لوگوں میں گھس رہے ہیں اس پر اسلام آ رہا ہے لوگوں سے دور بھاگتا ایک عام آدمی تھا کسی سے تعصب نہیں رکھتا تھا آج ایک جماعت میں کیا دوسروں سے تعصب رکھ رہا اور وہ غلط ہے وہ غلط ایسا نہیں ہونا چاہیے ہر جماعت دوسرے کو مضبوط کرے دوسرے کو جوڑ دے اور ہر شخص اپنے کارکردگی کو اپنے عزائم یا جو اس کے منصوبے اس کو جانے کہ میرا کام ہے لوگوں کو مسجد تک جوڑنا اس کے بعد میں کسی اور کے حوالے سونپ دوں اس کو اب آپ یہاں سے اس کو اور آگے کا بتائیے پھر وہ جیسا کہ ایک آدمی کو آپ نے ایڈمیشن دلایا کے جی سے اور وہ جو ہے کہ نرسری یا جونیئر کے جی سینئر کے جی ہو گیا تو آپ اس کو فرسٹ میں بھیج دیجیے کسی اسکول میں اگر میرے پاس فرسٹ نہیں ہے تو اور سیکنڈ تھرڈ فورتھ تک آ گیا اور میرا اسکول فورتھ تک ہے تو آگے بھیج دیے ففتھ سکس سیونتھ کے لیے اور وہاں ہو گیا تو کوئی اس کو آگے تو ہر جماعت دوسرے کی مدد کرے ہر تنظیم دوسرے کو مدد کر کے ایک زبردست ایک وہ بنائے لیکن ہمارے پاس کیا ہو گیا توڑ ٹکڑوں کا معاملہ ہو گیا اب آئیے ان میں تھوڑے سے مسلمان ہیں جو دین پر چل رہے ہیں پوری تعداد مسلمانوں کی اگر ہم لے لیں تو بہت کثیر ہے کتنے لوگ ہیں جو جڑے ہوئے کسی تنظیم سے بہت تھوڑے اور ان میں بھی اتنا کثیر جھگڑا چل رہا ہے کہ جس کی کوئی اختلاف تھوڑے سے لوگ ہیں اندازہ لگائیے اگر مثال کے طور پر اورنگ آباد کی آبادی 500,000 ہے تو اس میں میں سمجھتا ہوں ایسے 50,000 لوگ ہیں جو کہیں نہ کہیں جڑے ہوئے کسی سے باقی تو ایسے ہی ہیں تو ان کو لانا چھوڑ کر یہ آپس میں 50,000 لڑ رہے ہیں
جو باقی ساڑھے چار ان کو اندر داخل کرنا چلو دین کے کسی نہ کسی تنظیم سے جڑیں گا کہیں نہ کہیں اللہ دین کی تڑپ دیں گا تو کبھی نہ کبھی حق پر آ جائیں گا اگر آپ سمجھتے میں حق پر ہوں تو وہ حق پر آ جائیں گا پھر آپ کے پاس ہے نا اس کو اگر تڑپ ہوں گی تو نہیں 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 میں حق پر ہوں تو میرے پاس ہی آنا اس نے اندر شامل ہو رہا تو یا تو 50,000 ایک ہو رہا تو میرے پاس آنا نہیں تو باہر ہی رہنا اندر نہیں آنا جھگڑا چل رہا ہے تو یہ نہ ہو بلکہ بات کو سمجھیں کام کو سمجھیں حالات کو سمجھیں موقع کی نزاکت کو سمجھیں لوگ چاہ رہے ہیں کہ ہم الگ ہو اور ہم واقعی میں حرکتیں کر کے بتا رہے ہیں ہم الگ ہیں تو یہاں جڑنے کا معاملہ ہے یکجہتی بتائے ایک امت ایک رب ایک کتاب ایک نبی تو پھر اس کا عمل بھی طرز عمل ایک ہو اور وہ دل سے بھی پوری ایک ہو اس طرح سے ہم ظاہر کریں تو ایسی بہت سی جماعتیں ہیں تنظیمیں ہیں اور ہونا چاہیے تاکہ کام اور زیادہ زیادہ بڑھے ہم کو خوشی ہونا چاہیے تاکہ کام اور بڑھا ایک اسکول تھا دو ہو گئے تو خوشی ہوتی ہے تین ہو گئے خوشی ہو رہی ہے تو ظاہر سی بات ہے اس سے فائدہ چونکہ انسانیت کو فائدہ زیادہ ہو رہا ہے تعداد تو امت کی بڑھتی جا رہی ہے نا ظاہر سی بات ہے لوگوں کو سمانے کے لیے اگر ایسا کام کرے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہاں اگر کوئی اس نیت سے کوئی ادارہ کھولتا ہے کہ میں فلاں سے اختلاف کروں ان کی مزہ لوں ان کو تکلیف دوں تو بہرحال اس کی نیت میں اخلاص نہیں ہے اور اللہ رب العزت جو ہے بہت سخت سزا دیتا ہوں لوگوں کو جو اخلاص نہیں رکھتے اپنے کام کے اندر بہرحال ایک